दरियाए उर्दन को बाइबल के पुराने और नए अहद नामों दोनों में बेहद अहमियत हासिल है। कहा जाता है कि इसके पानियों ने कई तारीखी और मुक़द्दस वाक़यात देखे, जिनमें से सबसे ज़्यादा अहम वो वक्त है जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में बनी इसराइल दरियाए उर्दन की सरज़मीन में दाखिल होने की तैयारी कर रहे थे। ईसाई मजहबी रहनुमाओं के अल्फाज में जब अहद के संदूक को लेकर पादरियों ने दरिया के पानियों में कदम रखा तो ये लम्हा बाइबल की दास्तान में एक अहम वाक़या है, जिसे ता क़यामत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के साथ खुदा के वादे की तकमील की अलामत समझा जाएगा कि इस माफ़ौकुल फितरत वाक़े के बाद ही बनी इसराइल का 40 साल से बयाबानों में घूमने फिरने का ख़ात्मा हुआ और उन्हें मुस्तकिल एक खुश्क ज़मीन पर रहना नसीब हुआ, और उसके साथ ही दरियाए उर्दन के दूध और शहद से बहने वाली सरज़मीन पर उनके कब्ज़े का भी आगाज़ हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कुदरत के एक ऐसे हैरान कुन करिश्मे के बारे में जिसने हाल ही में आधी दुनिया को चौंका कर रख दिया है, जिनमें से सबसे ज़्यादा तादाद ईसाईयत से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की है, जो कि इस खबर को लेकर निहायत ही मुतजस्सिस और मुतहर्रिक दिखाई देते हैं। प्यारे दोस्तों, दरियाए उर्दन जो कभी ईसाईयत की पहचान और लातादाद ईसाई बरादरियों और ख़ास तौर पर कैथोलिक फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए लाइफ लाइन की हैसियत रखता था, आखिरकार सूख गया है। प्यारे दोस्तों, आलमी मीडिया की तरफ से जारी की गई इस रिपोर्ट ने इस दरिया की तारीख़ी अहमियत होने की वजह से अवाम में एक बेचैनी को जन्म दिया है। इसके साथ साथ इस खबर के सामने आते ही साइंसदानों में एक तरह का इल्मी तजस्सुस और मकामी आबादी और आलमी बरादरी में गहरी तशवीश को भी जगा दिया है। प्यारे दोस्तों, दरियाए उर्दन के खुश्क हो जाने की खबर से एक निहायत ही खौफनाक चीज़ के बारे में पर्दाफाश हुआ है, जिसने ईसाई मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को बदतरीन खौफ में मुब्तला कर दिया है। इस तारीखी दरिया के खुश्क हो जाने की क्या वजह हो सकती है और ईसाई माहिरीन के नज़दीक इंसानियत के मुस्तकबिल के हवाले से इस खौफनाक दरियाफ्त का क्या मतलब हो सकता है। प्यारे दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो प्यारे दोस्तों, दुनिया भर में ईसाईयत के पैरोकारों के लिए दरियाए उर्दन एक अहम तारीखी हैसियत रखता है। ईसाई इस मकाम से एक ख़ास लगाव रखते हैं। उनका मानना है कि ये वही जगह है जहाँ सदियों पहले यसू मसीह यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बपतिस्मा की रस्म अदा की गई थी। बपतिस्मा ईसाइयों की एक ऐसी रस्म है जो दुनिया में आने वाले हर नए इंसान के लिए अदा की जाती है, जिसमें नौमौलूद के सर पर या पूरे जिस्म पर पानी का छिड़काव किया जाता है। रिवायती तौर पर ऐसा 3 मरतबा किया जाता है ताकि नया आने वाला इंसान इस दुनिया में अपनी ज़िंदगी का एक पुरअमन आगाज़ कर सके। यह रस्म एक तरह से ईसाईयत की मोहर लगाने की अलामत है। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि बपतिस्म की रस्म के दौरान इस बात का इयादा किया जाता है कि इंसान गुनाहों से पाक होकर खुदा की दी हुई ज़िंदगी शुरू करने जा रहा है। चुनाचे दरियाए उर्दन का पानी और वो मकाम ईसाइयों के लिए किस कदर अहमियत का हामिल हो सकता है, इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं। ये एक ऐसा मकाम है जिसे ईसाईयत में मौजूद तमाम मुक़द्दस पानियों का मंबा समझा जाता है। प्यारे दोस्तों, सदियों से दुनिया भर के ईसाई ज़ायरीन इस दरिया की ज़ियारत और इसके मुक़द्दस पानी से बपतिस्मा की रस्म अदा करने को एक मुक़द्दस एजाज़ समझते हैं। याद रहे कि यह दरियाए उर्दन वही दरिया है जिसके बारे में कुरान मजीद में भी उन मकामात पर ज़िक्र आया है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसा और उससे मुंसलिक मौजज़ात का ज़िक्र है। ये वही दरिया है जिसमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म और अपने आसा की मदद से बीचों बीच चलने का रास्ता बनाया है। इस वाक़े के बारे में ईसाइयों को भी उनके मजहबी पेशवाओं की तरफ से बताया गया है। चुनाचे दरियाए उर्दन की अहमियत उनके लिए और भी बढ़ जाती है, जबकि उनके मजहबी अकायद की तारीख भी
اس کے ساتھ جڑی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ یہی بنیادی وجہ ہے کہ ان کے لیے اس دریا کا خشک ہو جانا ایک بہت بڑے طوفان کا پیش خیمہ سمجھا جا رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کافی عرصے سے ماہرین ماحولیات دریائے اردن جیسے مقدس مقام کو اپنی ہیئت کی تبدیلی سے روکنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ البتہ خشک سالی، پانی کے بے تحاشا اخراج اور آلودگی نے دریا کی ہیئت پر بہت برا اثر ڈالا ہے۔ پیارے دوستو، کہا جاتا ہے کہ دریا سیوریج کی وجہ سے تباہ کن طور پر آلودہ ہو چکا تھا، اور پچھلی صدی کے دوران جائزہ لیے جانے پر معلوم ہوا کہ اس کا بہاؤ بتدریج کم ہوتا جا رہا تھا، جس کی وجہ سے اس علاقے سے منسلک آبادیوں میں موجود زندگیوں اور اس دریا پر انحصار کرنے والے ماحولیاتی نظام کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ دریا کے ایک خشک سرزمین میں بدل جانے کے خوف کی وجہ سے ماہرین آثار قدیمہ کو اس بات کو بے نقاب کرنے کا ایک نیا موقع ملا ہے جو صدیوں سے پانی کی سطح کے نیچے چھپی ہوئی ہے، اور جس کے سامنے آ جانے سے ایک خوفناک واقعے کا آغاز ہوا ہے۔ پیارے دوستو، ماہرین آثار قدیمہ ہمیشہ سے ہی افسانوی مخلوقات اور مجسموں کے بارے میں قیاس آرائیوں میں مصروف رہتی ہے کہ کون سی چیز کس چیز سے تعلق رکھتی ہے اور کس اہم دریافت کا ماضی میں کس چیز سے تعلق ہوگا اور اس سے مستقبل پر کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ چنانچہ صدیوں سے موجود رہنے والے اس دریا کے اب خشک ہو جانے کی خبر نے آثار قدیمہ کے ماہرین کے لیے ایک نئے جہان کے سفر کا آغاز کیا ہے۔ ان ماہرین کو دریائے اردن کے قریب قدیم ترین کھنڈرات ملے ہیں۔ یہ دریافت خروج کی بائبل کی کہانی کا ایک اہم ثبوت بھی ہو سکتی ہے، اگرچہ وہ ابھی تک یہ بات ثابت نہیں کر پائے کہ یہ کیمپ ابتدائی اسرائیلیوں کے دور کے ہیں، لیکن ان کا خیال ہے کہ یہ اسرائیلیوں کے دریائے اردن کے مشرق سے ہجرت کرنے اور دریائے اردن کو پار کر کے اسرائیل کے پہاڑی ملک میں جانے کی بائبل کی کہانی کے مطابق ہو سکتا ہے۔ پیارے دوستو، بیت المسترا نامی کھنڈرات دراصل اپنی ہیئت میں ایک قسم کی نیچی طرز کی دیواریں ہیں جنہیں جانوروں کے لیے پتھر کی باڑ لگانے کی ابتدائی ڈھانچے تصور کیا جا سکتا ہے۔ اس جگہ سے مٹی کے برتنوں کے ٹکڑوں کو دیکھ کر اندازے لگائے گئے ہیں کہ یہ ابتدائی لوہے کے زمانے اور اسرائیلیوں کی آمد کے ساتھ منسلک ہو سکتے ہیں۔ اس دریافت کے سچ ہونے کا امکان خوفناک ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ دنیا کے ختم ہونے کا ایک ثبوت بھی ہو سکتا ہے، جیسا کہ عیسائیت کے مقدس صحیفوں میں اس کی پیش گوئی کی جا چکی ہے۔ پیارے دوستو، مشرق وسطیٰ میں اپنی اہمیت سے ہٹ کر دریائے اردن کو بائبل کے پرانے اور نئے عہد ناموں دونوں میں بے حد اہمیت حاصل ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے پانیوں نے کئی تاریخی اور مقدس واقعات دیکھے، جن میں سے سب سے زیادہ اہم وہ وقت ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں بنی اسرائیل دریائے اردن کی سرزمین میں داخل ہونے کی تیاری کر رہے تھے۔ عیسائی مذہبی رہنماؤں کے الفاظ میں جب عہد کے صندوق کو لے کر پادریوں نے دریا کے پانیوں میں قدم رکھا تو یہ لمحہ بائبل کی داستان میں ایک اہم واقعہ ہے جسے تا قیامت حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ خدا کے وعدے کی تکمیل کی علامت سمجھا جائے گا کہ اس مافوق الفطرت واقعے کے بعد ہی بنی اسرائیل کا 40 سال سے بیابانوں میں گھومنے پھرنے کا خاتمہ ہوا اور انہیں مستقل ایک خشک زمین پر رہنا نصیب ہوا، اور اس کے ساتھ ہی دریائے اردن کے دودھ اور شہد سے بہنے والی سرزمین پر ان کے قبضے کا بھی آغاز ہو گیا۔ عیسائیت کی تمام کتابیں دریائے اردن کے کئی طرح کے معجزات سے بھری پڑی ہیں، جہاں ایک طرف وہ اس پانی کو یسوع مسیح یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بپتسمہ کی وجہ سے مقدس سمجھتے ہیں، وہیں دوسری طرف وہ اس پانی کو اپنے اور پرائے سب لوگوں کے لیے شفا یابی اور گناہوں سے پاکی کا ذریعہ بھی سمجھتے ہیں۔ اس سلسلے میں ایک واقعہ روایات میں بیان کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ شامی فوج کا ایک کمانڈر جذام میں مبتلا ہو گیا تو نبی کے حکم پر اس نے اپنے آپ کو دریائے اردن میں 7 مرتبہ ڈبو دیا تو وہ معجزانہ طور پر شفا یاب ہو گیا۔ یہ کہانی بیان کرتی ہے کہ اس دریا کے پانی میں انسانیت کے لیے زندگی کی رمق موجود ہے اور قدرت کی طرف سے شفا بخشنے کی طاقت بھی۔ عیسائیوں کے مطابق آج بھی اگر دیکھا جائے تو اس کے ساحلوں کے ساتھ موجود زرخیز مٹی جو دریا کے پانی سے پرورش پاتی ہے،
اس نے مختلف فصلوں کی نشو و نما میں سہولت فراہم کی ہے۔ یہ فصلیں اس خطے کے باشندوں کے لیے رزق کے بنیادی ذریعے کے طور پر کام کرتی ہیں۔ چنانچہ دریائے اردن کے خشک ہو جانے کی خبر صحیح معنوں میں عیسائی آبادی کے سروں پر ایک پہاڑ بن کر ٹوٹی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ اس روحانی دریا کا اپنا پانی سمیٹ لینا اس بات کی علامت ہے کہ انسانیت اب دم توڑنے والی ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔